اسی طرح لفظ را اس کو روح پڑھتے ہیں صرف گفتگو میں, جیسے ان بچے رو گفتا, میں نے اس بچے سے کہا. لفظ ہے را, لیکن جب ہم گفتگو کرتے آپس میں مکالمہ کرتے تو یہ الف واؤ میں تبدیل ہو جاتی ہے. لیکن میں پھر یہ عرض کر دوں کہ ہم لکھتے اس طرح نہیں ہیں. ہاں اگر اپنی تحریر میں کسی مکالمے کو ہم نقل کریں اور وہاں اگر را کو رو اور دانستن کو دونستم لکھ دیں تو کوئی حرج نہیں ہے. به آنجا رفتم, اونجا رفتم, به آنجا رفتم, اونجا رفتم. کتابتان کجاست؟ کو کتابتون؟ کتابتون کو؟ کتابتان کجاست؟ کو کتابتون؟ کتابتون کو؟ کتاب ها, کتابا, کتاب ها, کتابا. مداد ها, مدادا, مداد ها, مدادا. پدران, پدرا, پدران, پدرا. عموها, عموا, عموها, عموا. جاها, جا, جاها, جا. خاله ها, خاله ها, خاله ها, خاله ها. ایرانی ها, ایرانیا, ایرانی ها, ایرانیا.